السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین اکرام، میں حافظ حبیب اللہ عمری، امام و خطیب مرکز السلام لنشر الاسلام، ٹرپلیکن، چنئی۔ الحمدللہ 2017 عیسوی میں معاشرے کے غرباء و مساکین کا خیال کرتے ہوئے بیت السلام نامی ادارہ قائم کیا گیا، جس کے ذریعے سے ماہانہ کئی گھرانوں تک راشن پہنچایا جا رہا ہے۔ اب ناظرین اکرام، جن حالات سے ہم گزر رہے ہیں بہت ہی نازک حالات ہیں، خصوصاً غریب طبقہ کے لیے بہت ہی مشکل حالات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ان حالات میں الحمدللہ مرکز السلام کی جانب سے 500 گھرانوں تک راشن پہنچائے جانے کا کام جاری ہے۔ ایک کٹ کی قیمت 2000 روپیے کی ہے۔ اب ایسے حالات میں آپ جیسے اہل خیر حضرات کا تعاون ان غرباء و مساکین کے لیے اشد ضروری ہے، لہٰذا میں گزارش کرتا ہوں کہ ہر آدمی اس کار خیر میں غرباء و مساکین اور ضرورت مندوں کی ضرورتوں کو پورا کریں۔ اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے، ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین، یقیناً اللہ تعالی محسنین کے اجر کو ضائع نہیں کرتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ، اللہ تعالی اپنے اس بندے کی مدد میں لگا رہتا ہے جو بندہ دوسرے اپنے بندوں کی مدد میں لگا رہتا ہے۔ حضرات، میں آپ تمام حضرات سے گزارش کرتا ہوں، جو حضرات ان غریب حضرات کی مدد کرنا چاہتے ہیں، اسکرین پر دیے گئے اکاؤنٹ کے ذریعے سے ہم تک رقم پہنچائیں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو اس کار خیر میں شریک ہونے کی توفیق نصیب کرے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔